یہ استغفار لگ بھگ 15 سال سے انجمن معصومین کی جانب سے انجمن معصومین کی بنا کردہ یہ استغفار ہے. پھر مختار علی صاحب زواری کی بڑی نگرانی، پھر حیدر علی صاحب زواری کی بڑی نگرانی، جون بن صابر اور تمام ہم نواب موجود ہیں یہاں پر. ماشاء اللہ سے تمام دروس کا خیر مقدم کیا جا رہا ہے اور تمام علماء جو علماء ہے اور جو مقررین نے تمام کا خیر مقدم کیا جا رہا ہے اور وہ اسٹیج پر آ کر اپنے خیالات کا بھی اظہار کر رہے ہیں. ہم شکر گزار ہیں ملانے والے بنے وہاں جو تمام دلوں سے یہ دلوں سے میرا دل ہے منا رہے ہیں اور منانا بھی چاہیے، ان شاء اللہ منا کر رہے ہیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حق، رسول اللہ بعد شاد رکھی. ماشاء اللہ سعید خالد صاحب بہت اچھا گرو لے کر نکلے ہیں. انجمن معصومین دل کے گہرائیوں سے ان کے لیے دعا گو ہے. ماشاء اللہ بہت اچھا جلوس ہے. ماشاء اللہ سے بہت اچھا جلوس لے کر نکلے ہیں اور بہت ہی ڈسپلن کے ساتھ جلوس جا رہا ہے. انجمن معصومین خیر مقدم کرتی ہے تمام جلوس کا اور میرا حیدر علی صاحب زوار تمام جلوس کے لیے دعا گو ہے. میر جون علی صاحب اور ان کے تمام ہم نواب اس جلوس کا خیر مقدم کرتے ہیں اور سعید خالد صاحب کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. یہ جلوس سات سال اتحاد کے لیے ایک مثال ہے اور ایسا ہونا بھی چاہیے اور جلوس کا استقبال لگے لگے ہو رہا